إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أهل الكتاب لم تحاجون في إبراهيم وما أنزلت التوراة والإنجيل إلا من بعده، أفلا تعقلون. إبراهيم عليه الصلاة والسلام ہمارے لیے آئیڈیل ہستی قرار دی گئی ہے، اور اہل اسلام کو ملت ابراہیم پر چلنے کا حکم دیا گیا ہے. ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام، یہودی بھی یہ دعویٰ کرتے تھے کہ ہم ابراہیم علیہ السلام یہودی ہیں، عیسائی دعویٰ کرتے تھے کہ ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام عیسائی ہیں، ہم ملت ابراہیم پر ہیں، وہ کہتے تھے ہم ملت ابراہیم پر ہیں. تو قرآن ان دونوں کا انکار کرتا ہے کہ ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام نہ یہودی نہ عیسائی، کہ تورات اور انجیل یہ ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کے بہت بعد میں نازل ہوئی، بلکہ وہ تو خالص دین حنیف پر، اللہ کی توحید پر شرک سے بیزار، اہل شرک سے بیزار. اسی لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ ہر نبی کے سابقہ انبیاء میں سے کچھ خاص دوست ہوتے ہیں، میرا دوست سابقہ انبیاء میں سے میرے باپ اور اللہ کے خلیل ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام ہے. ملت ابراہیمی سے روگردانی کرنے والا کون ہے؟ اس صراط مستقیم کو چھوڑنے والا کون ہے؟ قرآن بیان فرماتا ہے وَمَن يَرْغَبُ عَن مِلَّةِ إِبْرَاهِيمَ إِلَّا مَن سَفِهَ نَفْسَهُ وَلَقَدِ اصْطَفَيْنَاهُ فِي الدُّنْيَا وَإِنَّهُ فِي الْآخِرَةِ لَمِنَ الصَّالِحِينَ. ابراہیم کے دین سے تو وہی اعراض کرے گا جو بے وقوف ہوگا. ہم نے انہیں دنیا کے اندر بھی برگزیدہ بنایا، اونچی شان والا بنایا، اور آخرت کے اندر بھی وہ ہمارے نیکوکاروں میں سے ہیں. اسی لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک موقع پر کہتے ہیں فلاں کی آل کے لوگ وہ میرے دوست نہیں ہیں، میرے دوست تو اہل ایمان ہیں، متقین ہیں، پرہیزگار ہیں. کیونکہ ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کا اپنی قوم کے ساتھ جھگڑا ہونے کے بعد یہ اعلان تھا ہم تم سے بری، انا براء منکم ومما تعبدون من دون اللہ، ہم تم سے بھی برات کا اعلان کرتے ہیں، اور جن کو تم اللہ کے علاوہ پوجتے ہو ان سے بھی برات کا اعلان کرتے ہیں. یہ کبھی نہیں ہو سکتا کہ انسان ملت ابراہیم پر بھی چلے اور وہ اہل ایمان سے محبت کرتے ہوئے اہل کفر اور اہل شرک سے علیحدگی کا اعلان نہ کرے. جو اپنے اس دعوے میں سچا ہے کہ میں مذہب ابراہیم پر، ملت ابراہیم پر، ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کے اسوہ حسنہ پر ہوں، اس کے لیے لازم ہے کہ وہ سیرت ابراہیم کے اس باب کو اپنے لیے روشنی کا مینار بناتے ہوئے اس راہ پر چلے جس پر ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام چلے تھے. قوم کو دعوت دی، قوم کو سمجھایا، باپ کو سمجھایا، بادشاہ کو سمجھایا، اور جب یہ باز نہ آئے تو پھر علی الاعلان آواز لگا دی میں تم سے بھی بری، تمہارے پوجے جانے والے الہوں سے بھی بری. اور اس وقت تک بری، اس وقت تک ناراض، اس وقت تک تم سے علیحدہ، حتی تؤمنوا باللہ وحدہ،
جب تک تم سارے ان بتوں کو چھوڑ کر غیر اللہ کی عبادت سے توبہ تائب ہو کر ایک اللہ عز و جل پر ایمان نہیں لے آتے. اسی طرح ہمارے لئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا راستہ آپ کا طریقہ یہ ہمارے لئے لازمی ہے. اس کو چھوڑ کر اگر کوئی اور راہ کوئی بھی تلاش کرے وہ محمدی راہ سے ہٹ جائے گا, وہ صراط مستقیم سے ہٹ جائے گا. اللہ کے پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کا راستہ چھوڑ کر اپنی سوچ اپنی فکر اپنے ذہن کے مطابق فیصلہ کرنے والا آج کے دور کا آدمی نہیں. اگر یہ شخص اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں ہو, آپ کا شاگرد ہو, آپ کا صحابی ہو, اور ایک ایسا عمل کرے جو عمل امام الانبیاء امام کائنات امام اعظم محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں دیا, تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام ان سے بھی ناراض ہو گئے. تین صحابی اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے گھر میں آ کر آپ کی ازواج سے سوال کرتے ہیں آپ کی زندگی کے بارے میں, آپ کے گھر کی عبادات کے بارے میں. مومنوں کی ماں جواب دیتی ہے کہ تمہارا نبی علیہ الصلوۃ والسلام رات کو سوتا بھی ہے, تہجد بھی پڑھتا ہے, بیویوں کا حق بھی ادا کرتا ہے, روزے بھی رکھتا ہے, افطاریہ بھی کرتا ہے. غور کیجئے اس حدیث پر اور اس میں سے اس مسئلے کو سمجھیے کہ دنیا کے اندر کوئی انسان ایسا نہیں جس کی سوچ دین بن سکے جب تک وہ امام الانبیاء محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے مہر نہ لگوائے. اب ان تینوں صحابہ نے کیا سوچا کہ یہ تو نبی ہے, ان کے تو اگلے پچھلے معاف ہیں, یہ تو معصوم عن الخطا ہے, اور ان کی عبادت کی یہ کیفیت ہے, ہم جب تک ان سے زیادہ عبادت نہ کریں, ان سے بڑھ کر عبادت نہ کریں, عبادت میں محنت اور زیادہ نہ کریں, ہم کہاں کامیاب ہوں گے. ایک نے کہا میں کبھی رات کو نہیں سوؤں گا, ساری رات تہجد کی نماز عبادت رکوع و سجود اس میں گزارا کروں گا. دوسرے نے کہا کہ میں کبھی شادی نہیں کروں گا, نہ شادی ہوگی, نہ بیوی, نہ بچے, نہ ٹینشن, نہ کاروبار کرنے کی ضرورت, بس اللہ اللہ کرتا رہوں گا, دنیا کے سارے معاملات سے تعلق توڑ لوں گا. تیسرے نے کہا میں کبھی افطاری نہیں کروں گا, ہمیشہ روزے سے رہوں گا. ایک روزے کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جو اللہ کی رضا کے لیے ایک روزہ رکھے, نفلی ایک روزہ, اللہ اس کے چہرے کو جہنم سے 70 سال دور کر دیتا. چھوٹا عمل نہیں. صحابی کہتے ہیں ساری عمر روزے رکھوں گا, کبھی افطار نہیں کروں گا. دوسرا کہتا ہے تہجد پڑھوں گا, کبھی نہیں سوؤں گا. تیسرا کہتا ہے اللہ اللہ ہی کرتا رہوں گا, نہ شادی, نہ بیوی, نہ بچے, ان جھنجٹوں میں نہیں پڑوں گا. امام الانبیاء گھر آتے ہیں, امام اعظم گھر آتے ہیں, مومنوں کی ماں بتاتی ہے آپ کے شاگرد آئے تھے آپ کی زندگی کے حالات پوچھ کر, پھر یہ کچھ کہہ کر کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان صحابہ کو پکڑتے ہیں, ان سے پوچھتے ہیں تم نے یہ دعوے کیے؟ کہا ہاں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. جواب میں فرماتے ہیں اے میرے صحابہ میں تم سب میں اللہ سے زیادہ ڈرنے والا ہوں, متقی تم سے زیادہ ہوں, پرہیزگار تم سے زیادہ ہوں, جتنا ڈر اللہ کا میرے دل میں ہے کسی کے دل میں نہیں. سنو میں روزے بھی رکھتا ہوں, افطار بھی کرتا ہوں, میں بیویوں کے حق بھی ادا کرتا ہوں, میں رات کو سوتا بھی ہوں, جسم کا حق بھی ادا کرتا ہوں, نماز بھی پڑھتا ہوں. من رغب عن سنتی فلیس منی, جس نے میری سنت کو چھوڑ دیا میرا اس سے کوئی تعلق نہیں. اب یہ کون ہے؟ کسی شیخ کی بات نہیں, کسی امام کی بات نہیں,
کسی پیر و مرشد کی بات نہیں، کسی مولوی کی بات نہیں، شاہ صاحب اور سید صاحب کی بات نہیں، یہ سوچنے والے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے شاگرد، آپ کے صحابی، آپ کے ساتھی، جن کے بارے میں آپ نے کہا تھا یہ ایک مٹھی جو اللہ کو میرا اگر صحابی دے دے، تم احد پہاڑ سونے کا بنا کر اللہ کو دے دو، اس کی ایک مٹھی جو کے برابر تمہارا ثواب نہیں ہو سکتا۔ لیکن دین کتنا خالص ہے، دین کتنا محفوظ ہے کہ اگر صحابی کی سوچ، صحابی کا فعل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی مہر لگوا کر نہ آئے تو آپ ان کو بھی کہہ رہے ہیں اے ساری رات جاگنے کی باتیں کرنے والے، اے کبھی شادی نہ کرنے کی بات کرنے والے، اے ساری زندگی روزے سے رہنے کی باتیں کرنے والے، اب عقل سے سوچو تو ان کے یہ اعمال بظاہر بڑے اچھے، لیکن اچھی بات وہی جو محمد بیان کر دیں صلی اللہ علیہ وسلم۔ لوگ کتنی اچھی بات بنائیں، کتنی پیاری بات کہیں، اگر وہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے منظور ہو کر نہیں آتی، اللہ کی قسم وہ کبھی اچھی ہو ہی نہیں سکتی۔ اللہ کے نبی نے فرمایا فلیس منی من راغب عن سنتی، جس نے میری سنت کو چھوڑا، جس نے میرے راستے کو چھوڑا، جس نے میرے طریقے کو چھوڑا، وہ مجھ سے نہیں، میں اس سے برات کا اظہار کر رہا ہوں۔ غور کیجئے، جب صحابہ کے بعض اعمال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے اگر خلاف قرار پائے، آپ ان سے بھی برات کا اظہار کر دیں، میری اور آپ کی زندگی کے کتنے وہ اعمال ہیں جو ہم دین کے نام پہ کرتے ہیں لیکن دین ان سے بیزار ہے، دین کے اندر اس کا کوئی ثبوت نہیں۔ وہ 12 ربیع الاول کے جلوس ہو، وہ محرم کے جلوس ہو، وہ رجب کے کنڈے ہو، وہ شبرات کے حلوے ہو، وہ بابے کی 11ویں ہو، وہ سورت یاسین کھانے پہ پڑی جاتی ہو، وہ گٹھلیوں پہ آیت کریمہ کا ورد ہو، وہ مرنے والے کے لیے اسال ثواب کے لیے 9واں 10واں 10واں 40واں کل برسی کے سسٹم ہو، یہ سارے اعمال دنیا میں ہو رہے ہیں دین کے نام پہ، اور دین کے اندر اس کے لیے کوئی ایک دلیل بھی نہیں، اور ہم پھر بھی سمجھانے والے کو، روکنے والے کو کیا کہتے ہیں، جی آپ عجیب بات کرتے ہو، کھانا سامنے رکھ کے قرآن پڑھ لینا کون سی بری بات ہے۔ ہم کہتے ہیں اگر یہ اچھی بات ہوتی نبی پڑھتے، صحابہ پڑھتے، دلیل محمد الرسول اللہ کے عمل سے ہمیں مل جاتی صلی اللہ علیہ وسلم۔ کیونکہ اللہ عز و جل نے ہمیں فطرت اسلام پہ رہنے کا حکم دیا ہے، اس چیز پر پابند کرنے کا ہمیں حکم ہے، پابند ہونے کا حکم ہے جو چیز دنیا کے مولوی بیٹھ کر نہیں بنا سکتے، جو چیز شیخ اور مرشد کی بات نہیں ہو سکتی، وہ چیز جو اللہ نے محمد رسول اللہ کے دل پہ اتاری، وہ اللہ کا قرآن ہے، پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کا فرمان ہے۔ قرآن حکیم کی آیت پہ غور کیجئے، فاقم وجہک للدین حنیفا، اپنے چہرے کو دین حنیف پہ رکھو، دین حنیف آسمان سے اترا ہوا دین، وہ دین کیا ہے، کتاب اللہ، اللہ کا قرآن، اللہ کی کتاب، اور محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت۔ اس کے بعد اگر اس میں اضافہ کرو گے، اگر اس میں کسی اور چیز کو داخل کرو گے تو پھر سمجھ لیجئے آپ دین کو ملاوٹی کر رہے ہیں، جیسے کوئی دودھ، خالص دودھ لے کر اس میں نلکے کا پانی ڈال دے، دریا کا ڈال دے، جوہر کا ڈال دے، یا کوئی زمزم بھی ڈال دے، دودھ خالص نہیں رہتا۔ خالص دین جو اللہ نے اتارا کتاب اللہ میں اور سنت رسول اللہ میں محفوظ ہو گیا، اللہ کہتا ہے اپنا چہرہ بالکل اس کی طرف سیدھا رکھ، اس دین حنیف پہ عمل کر، فطرت اللہ التی فطر الناس علیہا لا تبدیل لخلق اللہ ذالک الدین القیم ولیکن اکثر الناس لا یعلمون۔ اللہ کی وہ فطرت جس پہ اللہ نے لوگوں کو پیدا کیا، اللہ کی تخلیق کو بدلنا نہیں، یہی سیدھا دین ہے، یہی سیدھا دین جو اللہ نے اتار دیا، اس کے بعد دین کا کوئی ماڈل نہیں۔ گاڑی کے ماڈل ہیں، یہ 2003 ہے، یہ 4 ہے، یہ 5 ہے، یہ 6 ہے، ہر آنے والا ماڈل پچھلے ماڈل سے زیادہ بہتر، زیادہ اچھا ہوتا ہے۔ دین اسلام کا کوئی ماڈل نہیں،
دین اسلام فرقوں سے پاک، فرقہ پرستی سے پاک. یہ وہابی ہے، یہ دیوبندی ہے، یہ بریلوی ہے، یہ وہابی ہے، یہ سنی ہے، یہ نقشبندی ہے، یہ چشتی ماڈل ہے، یہ قادری اسلام ہے، یہ نورانی اسلام ہے. نہیں لوگو، اسلام ایک جو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوا. اس کے بعد اسلام کا کوئی ماڈل نہیں بنا. یہ 12 کو ماننے والوں کا اسلام، یہ کوفے کے ماننے والوں کا اسلام، اسلام ایک جس کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ترکت فیکم امرین لن تضلوا ما تمسکتم بهما کتاب اللہ و سنتی. میں جا رہا ہوں تمہیں دو چیزیں دے کر، قیامت قائم ہو سکتی ہے، تم کبھی گمراہ نہیں ہوگے اگر ان دو چیزوں کو تھامے رکھا. وہ دو چیزیں کیا ہے؟ اللہ کی کتاب، محمد الرسول اللہ کی سنت صلی اللہ علیہ وسلم. ووصى بها ابراهيم بنيه ويعقوب. ابراهيم عليه الصلاه والسلام، يعقوب عليه الصلاه والسلام اپنی اولاد کو نصیحتیں کر رہے، وصیتیں کر رہے، ان کے ذہن میں بات ڈال رہے. کیا؟ ان الله اصطفى لكم الدين، اللہ نے تمہارے لیے دین کو پسند کیا. یہ دین لوگوں کی مرضی کا نہیں ہوتا کہ 40 ممبروں نے بیٹھ کر دین بنا دیا، فلاں مولوی صاحب نے ملفوظات لکھ کر دین بنا دیا. یہ دین اللہ پسند کرتا ہے. لوگوں کا بنایا ہوا دین دین نہیں ہوتا. اللہ نے اسلام کو آپ کے لیے اور میرے لیے، اس دین کو پسند کیا. فلا تموتن، اب کبھی تمہیں موت نہ آئے، الا وانتم مسلمون، سوائے اس حال میں کہ اس دین کے سامنے تم جھکنے والے ہو. تمہیں اس حال میں موت آئے کہ اللہ کے قرآن کی آیت تمہیں پتہ لگے، تم گردن جھکا دو. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث پتہ لگے، گردن جھکا دو. یاد کر لیجئے یہ دو چیزیں، اللہ کا قرآن، رسول اللہ کا فرمان، یہ دو ایسی بنیادی چیزیں ہیں. اگر ان کے نام کو سن کر، قرآن کی آیت کو سن کر، رسول کی حدیث کو سن کر، پھر اگر کوئی اپنے سر کو نہیں جھکاتا، پھر اگر اس کے اوپر عمل نہیں کرتا، اس کو اپنے اوپر لاگو نہیں کرتا، بلکہ کہے مجھے آیت بھی پتا ہے، مجھے حدیث بھی پتا ہے، لیکن میرے مذہب میں نہیں ہے، میرے شیخ نے مجھے نہیں بتایا، تو سمجھ لیجئے جو قرآن و حدیث کو ٹھکرا رہا ہے وہ اللہ کی جنت کو ٹکرا رہا ہے. ثم اوحینا الیک، ہم نے آپ کی طرف وحی کی، آپ کی طرف وحی بھیجی. کیا؟ ان اتبع ملت ابراہیم حنیفا، آپ ملت ابراہیم کی پیروی کریں، اس کے اوپر چلیں. وما کان من المشرکین، یہودی دعویٰ کرتے رہے، عیسائی دعویٰ کرتے رہے کہ ابراہیم ہماری جماعت میں سے تھے، مشرکین مکہ دعویٰ کرتے رہے ہم ملت ابراہیم پر ہیں. ہم آپ کو بنیادی بات سمجھا رہے، ما کان من المشرکین، ابراہیم مشرک نہیں تھے، مشرکوں میں سے نہیں تھے، مشرکوں کا ان سے تعلق نہیں ہو سکتا. آج بھی اگر کوئی ملت ابراہیم پہ چلنے کا دعوے دار ہے، وہ یہ دیکھے اس کی پیشانی اللہ کے سامنے جھکتی ہے یا قبروں پہ جھکتی ہے. وہ مانگتے ہوئے اللہ کو پکارتا ہے یا مردوں کو پکارتا ہے؟ وہ اللہ سے سوال کرتا ہے یا قبر کی ڈھیریوں پہ آگے گرتا ہے؟ جو اللہ کی ذات و صفات و عبادت میں کسی اور کو شریک کرتا ہے، اللہ کی قسم اس کا ملت ابراہیم سے کوئی تعلق نہیں. کیونکہ قرآن بتا رہا، وما کان من المشرکین، ابراہیم علیہ السلام مشرک نہیں تھے. وہ امام الموحدین جس نے اپنے باپ سے ٹکر لی، جس نے اپنی قوم سے ٹکر لی، جس نے وقت کے بادشاہ سے ٹکر لی، قوم آگ کے اندر پھینک دیتی ہے، یہ آگ میں گر رہے ہیں. جبرائیل آ کر پوچھتے ہیں، کوئی حاجت ہے تو بتائیے. ابراہیم علیہ السلام فرماتے، حاجت تو ہے لیکن تجھ سے نہیں ہے، تیرے رب سے ہے. تیرے سامنے میرا کوئی سوال نہیں، تیرے آگے کوئی فریاد نہیں، میری ساری فریادیں اس کے آگے ہیں جس کا نام لینے کی وجہ سے مشرک مجھے آگ میں پھینک رہے. حسبنا اللہ ونعم الوکیل، مجھے اللہ کافی ہے، وہی میرا کارساز ہے. جو عقیدہ توحید پر ہے وہ ملت ابراہیم پر ہے،
وہ ملت محمد الرسول اللہ پہ ہے، اور جو توحید کے عقیدے پہ نہیں ہے، جو کالے جھنڈے کو دیکھ لے وہاں جھک جائے، عباس کے پنجے کو دیکھ لے وہاں جھک جائے، غازی علمدار کے علم کو دیکھ لے وہاں جھک جائے، محرم میں حسین کے گھوڑے کو دیکھ لے اس کے نیچے سے گزر جائے، سہیلی سرکار کا دربار آئے وہاں سجدہ ریت ہو جائے، بابا حجویری کا دربار آئے وہاں اس کی جیب میں اس کے غلے میں نذرانے ڈالنا شروع کر دے، ایک بکرا حج کے لیے رکھ لے، قربانی کے لیے رکھ لے، ایک بابے کے عرس کے لیے رکھ لے، جس کے اعمال میں شرک اتنا رچا بسا ہو، اللہ کی قسم کھا کر کہتا ہوں وہ اپنے ایمان کی فکر کرے، اس کا ملت ابراہیم اور ملت محمد رسول اللہ سے دور کا رشتہ نہیں ہے، کیونکہ نبی کو ماننے والا شرک نہیں کرتا، ابراہیم کی ملت پہ چلنے والا شرک نہیں کرتا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی لیے فرمایا، سابقہ انبیاء میں سے میرے دوست اللہ کے خلیل ابراہیم علیہ السلام ہے۔ ابو ہریرہ سے روایت ہے، فرماتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ عز و جل نہ تمہارے جسم کو دیکھتا ہے، نہ تمہارے مال کو دیکھتا ہے، بلکہ تمہارے دل اور تمہارے اعمال کو دیکھتا ہے۔ اللہ عز و جل نہ جسموں پہ نظر کرتا ہے، نہ مال پہ نظر کرتا ہے۔ عید کے موقع پر بڑے بڑے بکرے قربان کرنے والوں، آپ نے اکثر دیکھا ہوگا، بقرعید آئے گی، جس کی جیب بھری ہوئی ہے، 10,000 کا بکرا، 20,000 کا بکرا، 30,000 کا بکرا، بولیاں لگتی ہیں، اشتہار اخبارات میں آتے ہیں، لاہور میں سب سے مہنگا 1,00,000 کا بکرا بکا۔ اب یہ 1,00,000 روپے کا بکرا خرید کر اپنے گھر باندھنے والا، یہ فجر کی نماز پڑھتا ہے؟ کونی جی فجر کی نماز تو نہیں پڑھتا۔ اب اچھا اتنا بڑا بکرا اس نے کیوں خریدا؟ کہا جی چرچا ہو جائے گا، نام ہو جائے گا، مشہوری ہو جائے گی۔ اللہ کو ایسے بکروں کی ضرورت نہیں، اللہ کو ایسی قربانیوں کی ضرورت نہیں۔ اللہ عز و جل نہ مال کو دیکھتا ہے، نہ تمہارے جسموں کو دیکھتا ہے، نہ تمہارے قوم اور قبیلوں کو دیکھتا ہے، وہ تو تمہارے دلوں کو دیکھتا ہے، کیونکہ دل سے اللہ کی طرف جھکتا ہے یا نہیں۔ عید کی نماز پڑھ کر بڑے خوش ہونے والے، ہم نے جی عید کی نماز پڑھی ہے، اور عید والے دن فجر کی نماز پہ سویا ہوا ہے۔ بھائی فجر کیوں نہیں پڑھی؟ جی فجر تو روز ہی آتی ہے نا، عید تو سال میں ایک مرتبہ ہے، اگر عید نہیں پڑھوں گا تو لوگ کیا کہیں گے، اس ظالم نے عید بھی نہیں پڑھی؟ اگر تو فجر نہیں پڑھتا اور عید لگاتار پڑھتا رہے، جہنم کے جس کٹہرے میں ابو جہل گرے گا وہیں پہ تیرا ٹھکانہ بنے گا۔ مالک عز و جل کے اصول کو یاد کر لو، مالک تمہاری نیتوں کو، ہمارے دلوں کو دیکھتا ہے، ہمارے مال کو نہیں دیکھتا۔ آپ نے دیکھا ہوگا اکثر رمضان کا سیزن جب آتا ہے، یہ بینک کا منیجر، یہ سود کا کاروبار کرنے والا جس کا مسجد سے کوئی رشتہ نہیں، یہ بھی آئے گا مولوی صاحب کو 20,000 روپے دے جائے گا، جی مسجد پہ رنگ کروا لینا، پنکھے نئے لگوا لینا، گرمی آ رہی ہے میرا کولر بھی مسجد میں رکھ دو۔ اللہ کو تیرے مال کی ضرورت ہے، تو خود اللہ کے گھر میں کیوں نہیں جھکتا؟ کہ جی اس کام کے لیے مولوی ہے، ہم نے تو دنیا چلانی ہے، بہت محنت کرنی ہے کاروبار کرنے، ہمارے پاس نماز کا ٹائم نہیں، لیکن مسجد میں رنگ کروائیں گے، کارپٹ بچھوائیں گے، پنکھے لگوائیں گے، کولر لگوائیں گے۔ اللہ کو تمہارے مالوں کی بھی ضرورت نہیں۔ اور اگر دوسری طرف جی یہ لوگ نماز پڑھیں، یہ راجپوت ہیں، یہ خان ہیں، یہ ارائی ہیں، یہ جٹ ہیں، یہ نماز پڑھیں، میں تو آل رسول ہوں، سید ہوں قوم کا، مجھے تو اللہ کے نبی نے ویسے ہی بخشا لینا ہے، میرے لیے نماز نہیں ہے، میرے لیے عبادتیں نہیں ہیں، میں بڑی پوچی بھی جہنم میں میں تو کیا، میرا سایہ بھی نہ جائے گا، پیر غوث پاک سے یہ دیکھا نہ جائے گا۔ یاد کر لیجئے، اللہ عز و جل کے ہاں نہ مال دیکھا جاتا ہے، نہ قوم اور قبیلہ برادری دیکھی جاتی ہے، نہ جسم دیکھا جاتا ہے۔ اسی لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی بیٹی فاطمہ سے کہا تھا، خذی من مالی ما شئتی، فاطمہ جو جی چاہے بابا کے مال میں سے اٹھا کر لے جا، لیکن فاطمہ عمل کرنا، اگر اللہ نے پکڑ لیا تو میں تجھے بالکل نہ چھڑا سکوں گا۔ آج یہ عام تاثر ہے
ان پیروں فقیروں سے نمازوں کی ضرورت نہیں، یہ اللہ اللہ کر کے اس مقام پہ پہنچ چکے ہیں کہ ان کا دل ہی اللہ اللہ کرتا ہے. ظاہری ایکسرسائز تم کرتے رہو، پیر صاحب بغیر نماز پڑھے بھی اندروں اندروں پڑھتے رہنے نے. اللہ کی ہاں نہ مال دلیل، نہ قوم دبی دلیل، نہ برادری دلیل، نہ سید ہونا دلیل. وہاں تو آپ کی اور میری نیتوں کا سوال ہے، دل کا سوال ہے کہ اس دل میں اللہ کی کتنی محبت ہے. بخاری و مسلم میں ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان جسے ابن مسعود روایت فرماتے ہیں، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، میں حوض کوثر پہ تم سب سے پہلے موجود رہوں گا. میرے حبیب علیہ السلام کی اس حدیث پہ غور کرنا، اللہ سب سے پہلے کہنے والے کو غور اور عمل کی توفیق عطا فرمائے. آپ نے فرمایا میں سب سے پہلے حوض کوثر پر رہوں گا، میرے پاس میری امت کے لوگ آئیں گے پانی پینے کے لیے آئیں گے. وہ حوض کوثر اللہ تجھے تیرے پیارے نام اور پیاری صفات کا واسطہ ہے، ہمیں ہمارے حبیب کے ہاتھ سے حوض کوثر کا پانی عطا فرمانا، جس کا رنگ دودھ کا ہوگا، جس کی مٹھاس شہد کی ہوگی، جو ایک مرتبہ حبیب کے ہاتھ سے پی لے گا جنت میں داخل ہوتے تک دوبارہ پیاس اس کے قریب بھی نہیں آئے گی. فرمایا میں تمہارا انتظار کروں گا، تمہیں پانی پلاؤں گا، یہاں تک کہ کچھ لوگ میری طرف آئیں گے جن کو میرے قریب آنے سے روک دیا جائے گا. بخاری و مسلم کی صحیح ترین حدیث، غور کیجئے اس پہ. کچھ لوگ نبی کی امت کے آ رہے، ان کے چہرے چمک رہے وضو کرنے کی وجہ سے، ہاتھ چمک رہے وضو کی وجہ سے، بازو چمک رہے وضو کی وجہ سے، قدم چمک رہے وضو کی وجہ سے، وہ نبی علیہ السلام کے قریب آئیں گے، ان کو روک دیا جائے گا. اللہ کے نبی فرماتے ہیں میں کہوں گا اے اللہ یہ میری امت ہے، اس کو مجھ سے کیوں روکا گیا، ان کو مجھ سے دور کیوں کیا گیا. جواب دینے والا جواب دے گا، مجھ سے کہا جائے گا یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم انک لا تدری ما احدث بعدک، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ نہیں جانتے، آپ نہیں جانتے یہ آپ کا کلمہ پڑھنے والے، یہ نماز پڑھنے والے، یہ وضو کرنے والے، یہ تہجد پڑھنے والے، انہوں نے آپ کے دین میں ایسے ایسے نئے کام، نئی بدعات کا آغاز کر دیا تھا، آپ کو اس کا علم نہیں. فرشتہ کہہ رہا ہے نبی کو آپ کو علم نہیں. کیا خیال ہے یہ فرشتہ بھی وابی ہے؟ کیونکہ ہمارے ہاں تو پٹی یہ پڑھائی جاتی ہے، نبیوں کو بھی علم غیب، ولیوں کو بھی علم غیب. نبی وہ ہوتا ہے جس کو نبا ہو، نبیوں پر کوئی چیز چھپی نہیں رہتی. اور فرشتہ کہہ رہا ہے اے نبی آپ کو نہیں معلوم، یا محمد انک لا تدری صلی اللہ علیہ وسلم، آپ نہیں جانتے آپ کے بعد انہوں نے کون کون سے عمل کیے. آپ نے اذان سے کے بعد درود دیا کہ اذان جب ہو جائے مؤذن کی اذان سن کے جواب دو، درود پڑھو، میرے لیے مقام وسیلہ کا سوال کرو، تمہارے لیے شفاعت واجب ہو جائے گی. آپ نے نماز کے بعد دیا، اذان کے بعد دیا، انہوں نے اذان سے پہلے فٹ کر دیا. آپ کے دیے ہوئے دین میں نئے نئے کام، نئے نئے اضافے، نئے نئے طریقے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ بات سن کر فرمائیں گے سحقن سحقن لمن غیر بعدی، جس نے میرے دین کو بدل ڈالا آج محمد کی آنکھوں سے دور کر دو صلی اللہ علیہ وسلم. وہ نبی جس نے طائف پہ پتھر کھا کے جبرائیل کو کہا تھا یہ نہ صحیح، یہ کلمہ نہ پڑھے، ان کی نسلیں ضرور لا الہ الا اللہ کے اقرار کریں گی، مجھے اللہ پر امید ہے، رحمت و بھرے نبی. لیکن جب یہ سنیں گے کہ جس دین کو پہنچانے کے لیے مجھے طائف میں پتھر پڑے، مجھے مکے کے اندر مارے پڑی، احد میں میرے دندان شہید ہوئے، میرا ماتھا پھٹا، میرے اوپر اونٹ کی جیر پھینکی گئی، میرے گلے میں کپڑے ڈالے گئے،
میرے دانت توڑے گئے، میری بچیوں کو طلاقیں ملی، مجھے مدینہ آنا پڑا، ہجرت کرنی پڑی، غاروں میں چھپنا پڑا۔ جب وہ رسول یہ سنیں گے، وہ دین جس کو پہنچانے کے لیے میرے حمزہ چچا کے ٹکڑے ہوئے، وہ دین جس کو پہنچانے کے لیے ظلم و ستم کی ساری چکیے میرے صحابہ پہ چلی، بلال کو ریت میں لٹایا گیا، اس دین کو بدل ڈالا، اس میں بدعات کا اضافہ کیا، اپنی طرف سے چیزیں داخل کی، وہ رحمتوں بھرے نبی پکار اٹھیں گے۔ آج ان ظالموں کو جنہوں نے دین میں نئے کام جاری کیے میری آنکھوں سے دور کر دو۔ بخاری و مسلم میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان، ابو ہریرہ روایت فرماتے ہیں، اللہ کے نبی نے فرمایا، میری خواہش تھی میں اپنے بھائیوں کو دیکھ لیتا، میری خواہش تھی۔ بخاری و مسلم کی روایت، سنائیے ان کو جو کہتے ہیں کہ یہ بڑے گستاخ ہیں، کہتے ہیں نبی بھائی کے درجے کے ہیں۔ اللہ کے نبی فرما رہے ہیں، ابو ہریرہ روایت کر رہے ہیں، میری خواہش تھی کہ ہم اپنے بھائیوں کو دیکھ لیتے۔ صحابہ نے عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کیا ہم آپ کے بھائی نہیں ہیں؟ اللہ کے نبی، ہم آپ کے بھائی نہیں؟ فرمایا، نہیں، تم میرے اصحاب ہو اور میرے بھائی وہ ہیں جو اب تک نہیں آئے، تمہارے بعد آنے والے۔ صحابہ نے عرض کیا، اللہ کے رسول، آپ کی امت کے جو افراد ابھی تک آپ نے نہیں دیکھے، پیدا نہیں ہوئے، قیامت کے دن ان کو آپ کیسے پہچانو گے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بے حد سیاہ اور کالے گھوڑوں کے درمیان اگر کسی کا چمکدار ماتھے والا اور سفید پاؤں والا گھوڑا کھڑا ہو، کیا وہ اس کو پہچاننے میں پریشان ہوگا؟ کہا، نہیں اللہ کے نبی۔ کہا، بالکل اسی طرح میری امت جب حشر کے میدان میں اٹھائی جائے گی، ان کے ہاتھ، ان کے پاؤں، ان کے چہرے، ان کی کوہنیے، جہاں تک ان کا وضو کا پانی پہنچتا تھا، یہ چمک رہے ہوں گے، اور اس چمک کو دیکھ کر میں اپنی امت کو پہچان لوں گا۔ قیامت کے دن، سنیے اللہ کے نبی کی حدیث کو، قیامت کے دن امت میرے حوض میں آ رہی ہوگی، کچھ لوگ میرے حوض کی طرف آئیں گے، ان کو دھتکار دیا جائے گا جیسے پرائے اونٹ کو دھتکار دیا جاتا ہے۔ میں کہوں گا، سنو، یہ کیا بات ہے؟ یہ تو میری امت ہے، اس کو آنے دو، میرے حوض پہ آنے دو۔ مجھے جواب ملے گا، نہیں، اے اللہ کے نبی، یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے آپ کے دین میں اضافے کیے، بدعات کو داخل کیا، نئے نئے کام کو اسلام کے نام پہ جاری کیا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ نہیں جانتے، انہوں نے آپ کے دین کو تبدیل کر ڈالا۔ نبی فرمائیں گے، ان کو میری آنکھوں سے دور کر دو جنہوں نے میرے دین کو بدل ڈالا۔ بخاری و مسلم میں ہے، صحیح بخاری میں ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس دن میں حوض کوثر پر ہوں گا، ایک جماعت نمودار ہوگی، میرے حوض کی طرف آئے گی، میں ان کو پہچان لوں گا، ان کے چہرے چمکتے ہوں گے اس وجہ سے، وضو کے آثار کی وجہ سے، میں ان کو جان لوں گا، پہچان لوں گا۔ پھر ایک آدمی نمودار ہوگا، درمیان میں سے ایک آدمی نکلے گا اور اس جماعت سے کہے گا، ادھر آؤ، میرے پیچھے آؤ۔ میں کہوں گا، کہاں؟ میری امت کو کہاں لے کر جا رہا ہے؟ اس گروہ کو کہاں لے جا رہا ہے؟ وہ آدمی جواب دے گا، اللہ کی قسم، میں ان کو جہنم کی طرف لے جا رہا ہوں۔ یہ کلمہ پڑھنے والے، یہ نماز پڑھنے والے، یہ وضو کرنے والے، یہ تہجد پڑھنے والے، وہ نبی کی طرف جا رہے ہیں۔ ایک آدمی کہے گا، ادھر میرے پیچھے آؤ۔ نبی پوچھیں گے، کہاں لے کر جا رہا ہے؟ وہ جواب میں کہے گا، جہنم کی طرف۔ میں کہوں گا، اللہ کے نبی فرماتے ہیں، میں کہوں گا، کیوں؟ کیا معاملہ ہے؟ ان کو جہنم کی طرف کیوں لے جا رہا ہے؟ وہ کہیں گے کہ اے اللہ کے نبی، یہ وہ لوگ ہیں جو آپ کے دین سے پھر گئے، جنہوں نے آپ کے دین میں اضافے کیے۔ پھر اس کے بعد ایک دوسری جماعت نمودار ہوگی، اس جماعت کے بارے میں بھی آپ وہی بات کہیں گے جو پہلی جماعت کے بارے میں کہا۔ اس کے بعد آپ نے فرمایا، نجات پانے والوں کی تعداد گم شدہ اونٹوں کی طرح بہت کم ہوگی۔ غور کیجئے ان حدیثوں پر، اور بخاری کی حدیث، مسلم کی حدیث، صحیح ترین کتابوں کی صحیح ترین روایات۔ کچھ لوگ ہوں گے جو قیامت کے دن اٹھائے جائیں گے،
جن کو نبی کے حوض پہ نہیں آنے دیا جائے گا. کیوں؟ انہوں نے اللہ کے دین میں اپنی طرف سے بہت سے اضافے کیے. کیا ہم ان بدنصیبوں میں شامل تو نہیں جو اعمال تو اللہ کے دین کے نام پہ کر رہے, محنتیں تو دین اسلام کے نام پہ, لیکن ہمارے عمل محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے ثابت نہیں. اور جب یہ ماجرا ہوگا, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں بخاری و مسلم میں ابن عباس رضی اللہ عنہما سے روایت ہے, اللہ کے نبی فرماتے ہیں میں اس موقع پر وہی کہوں گا جو اللہ کے نیک بندے عیسیٰ علیہ السلام نے کہا تھا, وَكُنْتُ عَلَيْهِمْ شَهِيدًا مَا دُمْتُ فِيهِمْ, اے اللہ میں ان کے اوپر نگران تھا, گواہ تھا جب تک میں ان کے درمیان زندہ تھا, فَلَمَّا تَوَفَّيْتَنِي كُنْتَ أَنْتَ الرَّقِيبَ عَلَيْهِمْ, اور اے اللہ جب تُو نے مجھے موت دے کے اٹھا لیا پھر میرا تو ان سے رشتہ ٹوٹ گیا, پھر تو ان کا نگران تھا, تو ان کا رقیب تھا, وَأَنْتَ عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ شَهِيدٍ, اور تو ہر چیز کی پوری خبر رکھتا ہے. غور کیجئے اس حدیث میں کتنے مسئلے واضح ہو گئے. جن لوگوں کا یہ دعویٰ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فوت نہیں ہوئے, زندہ ہے, آپ کا لقب شہید, آپ گواہ ہیں, موجود ہیں اور قیامت تک موجود رہیں گے, آپ موجود ہیں, ہر امتی کے ہر عمل کو دیکھ رہے ہیں, حاضر و ناظر ہیں, وہ کیا جواب دیں گے صحیح بخاری کی اس حدیث کا کہ اللہ کے نبی فرماتے ہیں جب میری امت کے لوگ میں کہوں گا ان کو آنے دو میں ان کو حوض کوثر کا پانی پلاتا ہوں, اور جواب میں ان کو روک دیا جائے گا, ان کو بھگا دیا جائے گا, دور کر دیا جائے گا, اور مجھے کہا جائے گا یہ تیرے دین میں اضافہ کرنے والے ہیں, میں وہاں پر وہی کہوں گا اے اللہ جب تک میں زندہ تھا میں ان پر گواہ تھا, میں ان پر موجود تھا, میں ان کو تیرے دین کی باتیں سمجھاتا تھا, کسی کی غلط بات دیکھتا میں اس کو ٹوکتا اور روکتا تھا, لیکن جب تو نے مجھے اٹھا لیا, جب میں فوت ہو گیا, جب میں نے دنیا چھوڑ دی, تو ان کا نگران تھا, تو ان کے حالات کو جانتا تھا, پھر میں ان کا ذمہ دار نہیں. کیا اس دلیل کے بعد بھی کوئی بات رہ گئی کہ اللہ کے نبی موجود ہیں, حاضر و ناظر ہیں, ہر جگہ پر ہیں؟ سنا ہے ہر عاشق کے گھر تشریف لاتے ہو, ہمارے گھر میں بھی ہو جائے چراغا یا رسول اللہ. ارے تو اپنے گھر میں چراغا کروانا چاہتا ہے, نبی کی آمد سے اور نبی عائشہ کے حجرے میں ہے, 12 ربیع الاول کا دن ہے, حضرت عائشہ اپنے حبیب کی تکلیف کو دیکھ کر رو رہی ہیں, ان کے گھر میں تو اندھیرے چھا گئے جب اللہ کے نبی کا اٹھا ہوا ہاتھ جو آواز لگا رہا تھا اللہم بالرفیق الاعلا, اللہم بالرفیق الاعلا, یہ الفاظ کہتے کہتے عائشہ فرماتی ہے نبی کا ہاتھ نیچے آیا اور میں سمجھ گئی کہ میرے محمد فوت ہو گئے صلی اللہ علیہ وسلم. جس دن کے بعد فاطمہ مسکرائی نہیں, فاروق اعظم تلوار لے کر کھڑے ہو گئے, بلال مدینہ چھوڑ گئے, تو کہتا ہے نبی آج بھی زندہ ہیں, ہمارے گھروں میں آتے ہیں اور چراغا ہوتا ہے, عائشہ کے گھر میں چراغ کیوں بجھ گئے تھے؟ فاطمہ کیوں روئی تھی نبی کے قریب ہو کر جب نبی نے کہا تھا فاطمہ میری وفات کا وقت آ گیا, اور کیوں ہنسی تھی جب یہ کہا تھا فاطمہ میرے خاندان میں سب سے پہلے تو آ کر مجھے ملے گی؟ کیوں نہیں کہا اللہ کے نبی آپ تو حاضر ناظر رہو گے, موجود رہو گے, روز ملتی رہوں گی؟ 6 مہینے فاطمہ زندہ رہی اور 6 مہینے تک فاطمہ کو کسی نے مسکراتے ہوئے نہیں دیکھا. نبی فرما رہے ہیں میں اس وقت وہی کہوں گا جو عیسیٰ علیہ السلام نے کہا تھا, جب تک زندہ تھا میں ان کو دین پہنچاتا تھا, ان کو سمجھاتا تھا, غلط باتوں پہ ٹوکتا تھا, اور جب مجھے تو نے اٹھا لیا اس کے بعد میں ذمہ دار نہیں, تو ان کا نگران تھا. بخاری و مسلم میں ابن عباس سے روایت ہے رضی اللہ عنہما رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہر بچہ فطرت اسلام پہ پیدا ہوتا ہے, ہر پیدا ہونے والا فطرت اسلام پہ پیدا ہوتا ہے, پھر اس کے ماں باپ ہیں جو اس کو یہودی بنا دیں, عیسائی بنا دیں, مجوسی بنا دیں, یہ ماں باپ ہیں اپنے بچوں کی لائن جدھر بھی پھیر دیں. اس لیے اگر بلوغت سے پہلے بچپنے کے اندر
کسی مشرک باپ کا بیٹا بھی مر جائے تو وہ بھی انشاءاللہ اللہ کی جنت میں داخل ہوگا، کیونکہ یہ پیدا ہونے والا بچہ تو اسلام پر پیدا ہوا. جس طرح جانور اللہ پیدا کرتا ہے اس کے اعضاء پورے پورے کامل ہوتے ہیں، تم اس کے کان کاٹ دیتے ہو، تم اس کے کانوں کو چیر دیتے ہو. اللہ عز و جل جو چیز پیدا کرتا ہے اسے صحیح اور سالم پیدا کرتا ہے، اسی طرح اللہ ہر پیدا ہونے والے انسان کو مسلمان پیدا کرتا ہے. اس کے ماں باپ جدھر چاہتے ہیں ان بچوں کا رخ موڑ دیتے ہیں. فطرت اللہ التی فطر الناس علیہا، اللہ کی وہ فطرت جس پہ اس نے لوگوں کو پیدا کیا وہ فطرت سلیم ہے. حضرت حذیفہ سے روایت ہے، وہ فرماتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے لوگ خیر کے بارے میں سوال کرتے، میں شر کے بارے میں سوال کرتا، اس ڈر سے کہیں انجانے میں میں اس شر کے اندر گرفتار نہ ہو جاؤں. میں نے آپ سے سوال کیا، اے اللہ کے رسول، ہم جاہلیت میں اور شر میں گرفتار تھے، آپ کے آنے سے پہلے ہم بتوں کو پوجتے تھے، جہلیت میں گرفتار تھے، پھر اللہ نے ہمیں خیر کی نعمت سے نوازا، آپ آئے، ہم نے بتوں کی پوجا سے توبہ کر کے اللہ کی عبادت شروع کی، تو کیا اس خیر کے بعد پھر کوئی شر ہے؟ فرمایا ہاں. میں نے کہا کیا اس شر کے بعد پھر خیر کا زمانہ آئے گا؟ فرمایا ہاں، مگر اس میں کھوٹ ہوگی. میں نے کہا کیسی کھوٹ؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کچھ لوگ ایسے ہوں گے، غور کیجئے، اللہ کے نبی کے فرمان پہ غور کیجئے، اور اللہ کا واسطہ دے کر کہتا ہوں، میں ان باتوں پہ زور کیوں دیتا ہوں، میں نے آپ سے چندے تو لینے نہیں، قربانی کی کھالیں تو مانگنی نہیں، اللہ کے بندو جب محنت کرتے ہو تو راستہ سیدھا کر لو. بد نصیب ہے وہ جو محنت کرے اور اس کا راستہ سیدھا نہ. آپ سوچتے نہیں، بدھ جمعرات جمعے تین دن چھٹی لے کے انسان عمرے پہ نکلتا ہے، بہترین گاڑی اس نے رینٹ پہ لی، عمرے کے لیے جا رہا ہے، رخصہ اقامہ اس کے پاس ہے، گاڑی کے کاغذات اس کے پاس ہے، ٹینکی پٹرول سے بھری ہوئی ہے، پانچویں گیئر میں گاڑی کو دوڑا رہا ہے، لیکن اس کا رخ مکہ شریف کی بجائے دمام کی طرف ہے، اور یہ گاڑی بھگا رہا ہے، دوڑ رہا ہے. کیا یہ بدنصیب نہیں ہے؟ اس کی چھٹی بھی ضائع ہو گئی، اس کی محنت بھی ضائع ہوئی، اس کا پیسہ بھی ضائع ہوا، اور یہ منزل مقصود پہ نہ پہنچ سکا. وہ مسلمان بدنصیب ہے جو نمازیں پڑھ رہا ہے، روزے پڑھ رہا ہے، حج کر رہا ہے، روزے رکھ رہا ہے، قرآن کی تلاوت چل رہی ہے، لیکن اس نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کے راستے کو سیدھا نہیں کیا. کہتا بس نماز پڑھ لینی چاہیے، کافی ہے، اللہ اللہ خیر صلی اللہ، قرآن پڑھ لینا چاہیے. دین کیا ہے؟ اسلام کیا ہے؟ توحید کیا ہے؟ سنت کیا ہے؟ شرک کیا ہے؟ بدعت کیا ہے؟ اس کو اس سے کوئی تعلق نہیں. وہ جس کو دین سمجھتا ہے اس پہ عمل کر رہا ہے، اس کو کوئی پرواہ نہیں، میری یہ نماز محمدی ہے یا نہیں، میرا یہ روزہ نبوی ہے یا نہیں، میرا یہ حج محمدی ہے یا نہیں، میرا یہ نکاح آقا کے طریقے پہ ہے یا نہیں، میں نے طلاق دی کیا نبی کی حدیث کے مطابق ہے یا نہیں، میں محنت تو کر رہا ہوں، کیا یہ محمدی طریقہ ہے؟ اسے کوئی ٹینشن نہیں، اسے کوئی پرواہ نہیں، بس محنت پہ محنت ہے، بغیر سوچے اور سمجھے یہ بدنصیب ہے. اگر اس کے سارے عمل محمد کریم کی محنت کے مطابق نہ ہوئے، میں اکثر مثال دے کے سمجھاتا ہوں، پیپسی کی مشین آپ نے دیکھی ہوگی، آپ اس میں انڈیا پاکستان کا روپیہ ڈال کے دیکھیں، پیپسی کبھی نہیں نکلے گی، ریال ڈالو گے تو پیپسی باہر آئے گی. کیوں؟ اس پیپسی کے اندر ملک عبداللہ کی تصویر لگی ہوئی، گورنمنٹ آف سعودیہ کے ریال کا پرنٹ ہے، جو اس کے مطابق آتا ہے بٹن آن ہو جاتے ہیں، جو اس کے خلاف آتا ہے ہے یہ بھی روپیہ، ہے یہ بھی کرنسی، سٹیٹ آف پاکستان، بینک آف سٹیٹ پاکستان کی مہر اس پہ بھی ہے، لیکن یہاں مشین آن نہیں ہو رہی، پیپسی نہیں آ رہی. کیوں؟ جس ملک میں رہتے ہو یہاں سکہ ملک عبداللہ کا چلتا ہے. ارے جب حشر میں اٹھیں گے سکہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا چلے گا، نماز آئے گی، روزہ آئے گا، حج آئے گا، زکات و جہاد و صدقے و خیرات، زندگی کا ایک ایک عمل آئے گا. اگر اس پہ مہر محمد کریم کی ہوگی جنت کے دروازے کھل جائیں گے، اور اگر رشتہ نبی سے مضبوط نہ ہوا، طریقہ محمدی نہ ہوا، برباد ہو جائیں گے.
اسی کا ذکر اللہ کے نبی فرما رہے، خیر تو آئے گی لیکن اس میں کھوٹ رہے گی۔ حذیفہ فرماتے ہیں اللہ کے نبی کیسی کھوٹ؟ فرمایا کچھ لوگ ہوں گے جو میری سنت و ہدایت کو چھوڑ کر دوسروں کا طریقہ اپنائیں گے۔ یہ کھوٹ نبی نے بیان کر دی، حدیث رسول کو چھوڑ دیں گے۔ مولوی صاحب حدیث تو ہے، مانتا ہوں صحیح بخاری میں ہے، حدیث بھی ہے، نبی کا فرمان بھی ہے، لیکن دیکھو نا ہمارے علاقے کا مولوی وہ بھی تو چھوٹا نہیں ہے۔ حدیث تو ہے پر ہمارا شیخ وہ بھی بہت بڑا ہے۔ آپ کو ہی ساری حدیثیں پتا ہیں، ہمارے مولویوں کو کچھ نہیں پتا، آخر وہ بھی تو فارغ ہیں، انہوں نے بھی تو مدرسے پڑھے۔ حدیث آنے کے باوجود، حدیث سمجھنے کے باوجود، حدیث کی تحقیق پوری ہو جانے کے باوجود ہم نبی کریم کی حدیث کو چھوڑ دیتے ہیں۔ کبھی قوم نہیں مانتی، کبھی برادری نہیں مانتی، کبھی بیوی نہیں مانتی، کبھی ماں نہیں مانتی، کبھی مولوی نہیں مانتا، کبھی پیر و مرشد نہیں مانتا۔ اگر ہم نبی کی حدیث کو چھوڑ کے کسی اور کے راستے پہ چلتے ہیں، یاد کر لو میرے نبی نے حضرت عمر سے کہا تھا، عمر تو آج تورات کا ورقہ پڑھتا ہے، لو بدا لکم موسیٰ فتبعتموہ وترکتمونی لضللتم عن سواء السبیل، آج موسیٰ آ جائے تو مجھے چھوڑ کر موسیٰ کے پیچھے چل پڑے، گمراہ ہو جاؤ گے، اصل راہ تمہارے ہاتھ سے چھوٹ جائے گی۔ ارے جب نبی کو چھوڑ کر موسیٰ کے پیچھے چلنے پہ ہدایت نہیں ہے، تو نبی کی حدیث چھوڑ کر شیخ و امام و مرشد و پیر و حضرت کے پیچھے چلنے پر ہدایت کیسے ملے گی؟ نبی نے فرمایا ایسے لوگ ہوں گے جو میری سنت کو چھوڑ کر اور لوگوں کے راستے پر چلیں گے، تمہیں ان کے بعض کام صحیح معلوم ہوں گے اور بعض غلط۔ میں نے کہا کیا اس خیر کے بعد بھی شر ہے؟ فرمایا ہاں، زبردست فتنے ہوں گے، جہنم کی طرف بلانے والے لوگ پیدا ہوں گے، جو ان کی سنے گا اسے جہنم میں جھونک دیں گے۔ نہیں آپ کو یقین آتا، کیو ٹیلی ویژن کا بٹن آن کر کے دیکھ لو، قبر پرستی کی دعوت، شرک کی دعوت، غیر اللہ کی پکار کی دعوت، یا غوث المدد یا غوث المدد کے نعرے، یا اللہ مدد کی آواز ہی نہیں سنے گی۔ کبھی اس مردے کو پکارا، کبھی اس مردے کو پکارا، کبھی اس پیر کو پکارا، کبھی اس پیر کو پکارا، اللہ کی پکار ہے ہی نہیں، اللہ کی عبادت کا تذکرہ ہی نہیں۔ فرمایا ایسے لوگ پیدا ہوں گے جو جہنم کی طرف بلائیں گے، جو ان کے پیچھے چلے گا ان کو جہنم میں جھونک دیں گے۔ حذیفہ کہتے ہیں رضی اللہ عنہ وردا، میں نے کہا ہے اللہ کے رسول، ہاں آپ ہمیں ان کے اوصاف بتائیں۔ فرمایا وہ ہم میں سے ہوں گے، ہماری زبان بولیں گے، جہنم کی طرف بلانے والے، قبروں کی عبادت کی طرف بلانے والے، غیر اللہ کی پوجا کی طرف بلانے والے، حسین کے نام کی سبیل کی طرف بلانے والے، محرم کے اندر تازیے نکال کر صحابہ کو گالیاں دینے والے ہم میں سے ہوں گے، ہماری زبان بولیں گے، ہم جیسے انسان ہوں گے، ہماری قوم میں سے ہوں گے، زبان بھی ہم جیسے ہوگی، اور ان کا پکار جہنم کی طرف بلانے والی، ہماری زبان میں بات کریں گے۔ صحابی کہتے ہیں اللہ کے نبی، اگر یہ زمانہ مجھے مل جائے تو کیا کروں؟ فرمایا مسلمانوں کی جماعت اور مسلمانوں کے امام کے ساتھ جڑ جانا۔ جواب میں کہتے ہیں اللہ کے نبی، اگر کوئی مسلمانوں کی جماعت نہ ہو، ان کے امام نہ ہو، تو پھر کیا کروں؟ فرمایا سارے فرقوں کو چھوڑ دینا، سارے فرقوں کو چھوڑ دینا، کسی فرقے میں شامل نہ ہونا۔ لوگوں یہ سارے فرقے گمراہی کی طرف لے کر جاتے ہیں، جنت کی طرف صرف ایک آواز، اور وہ آواز کیا ہے؟ تم کسی فرقے میں شامل نہ ہو، کسی کو اپنا مرشد اور پیر نہ پکڑو، آؤ اس جماعت میں شامل ہو جاؤ جس میں بلال شامل ہوئے تھے تو سیدنا بلال بن گئے تھے، اس میں شامل ہو جاؤ جس میں ابو بکر آئے صدیق اعظم بنے، فاروق آئے عمر ابن خطاب فاروق اعظم بنے، ابو بکر صدیق اکبر بنے، ابو عبیدہ امین امت بنے، خالد سیف اللہ بنے، اور وہ جماعت کیا تھی؟ اللہ کا قرآن اور محمد کا فرمان تھامنے والی، کوئی تیسری چیز نہیں۔
آپ نے فرمایا سب فرقوں سے الگ ہو کر سب فرقوں سے کنارہ کشی کر لینا، اگر تمہیں کسی درخت کی جڑ سے چمٹنا پڑے تو چمٹ جانا، یہاں تک کہ تمہیں اسی حال میں موت آ جائے۔ آج بھی فرقوں کا طوفان ہے، یہ فرقہ وہ فرقہ، یہ جماعت وہ جماعت۔ حق کیا ہے؟ حق وہ ہے جس کے بارے میں اللہ کے نبی نے فرمایا ما انا علیہ واصحابی، جس دین پر میں اور میرے صحابہ ہیں یہ جنت میں جانے والے ہیں۔ نبی اور آپ کے صحابہ اللہ کے قرآن پر تھے، محمد علیہ السلام کے فرمان پر تھے۔ کوئی ملاوٹ، کسی حضرت کا نام، کسی فرقے کا تذکرہ وہاں پر نہیں۔ صحیح مسلم کی روایت میں اتنا اضافہ ہے، اس کے بعد کیا ہوگا؟ فرمایا اس کے بعد دجال ظاہر ہوگا، دجال کے پاس ایک نہر ہوگی اور ایک جہنم ہوگی، جو اس کی جہنم میں داخل ہو گیا اس کا اجر ثابت ہو جائے گا، اس کے گناہ معاف ہو جائیں گے، اور جو دجال کی نہر میں داخل ہوگا اس کا گناہ واجب ہو جائے گا، اس کا اجر ضائع ہو جائے گا۔ میں نے فرمایا اللہ کے نبی اس کے بعد کیا ہے؟ فرمایا اس کے بعد قیامت قائم ہوگی۔ ابو العالیہ فرماتے ہیں اسلام کی تعلیم حاصل کرو، اور جب اسلام کی تعلیم حاصل کر لو تو اس سے منہ نہ موڑو، صراط مستقیم پہ چلتے رہو، وہی اسلام، اور اسے چھوڑ کر دائیں بائیں نہ مڑو، اپنے نبی کی سنت پہ عمل پیرا رہو، غلط عقائد و بدعات کے قریب مت جاؤ۔ موٹی موٹی باتیں آپ کو سمجھا رہا ہوں، یاد کر لیجئے۔ آپ نے دیکھنا ہو حق کیا ہے باطل کیا ہے، میرے نبی کے زمانے کی طرف اس بات کو لوٹائیے۔ قبروں پہ ہونے والے عرصوں کو دیکھو، نبی کے دور میں خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کی قبر کو دیکھو، کیا نبی نے اپنی بیوی کی قبر پہ میلے لگوائے؟ حجویری کی قبر کو پوجنے والوں، کیا رسول اللہ نے حمزہ کی قبر کی پوجا کروائی؟ باب اجمیر کی قبر پہ عرس لگانے والوں، کیا نبی نے اپنی بیٹیوں اور بیٹوں کی قبروں پہ عرس لگوائے؟ اگر لگوائے تو دین، اور اگر نہیں اس کا وجود وہاں ملتا تو پھر یہ دین نہیں ہے۔ کوئی مسئلہ دیکھنا ہو لاؤ میرے نبی کے دور پہ لوٹا دو۔ اللہ کے نبی کے دور میں یہ کام تھا، اگر وہ ہوتا تو قرآن میں ہوتا، حدیث میں ہوتا، اور اگر نہیں تو سمجھ لو یہ دین نہیں ہے۔ دین میرے نبی کی زندگی میں پورا ہو گیا، اس کے بعد جو چیز آئی وہ میڈ ان انڈیا ہے، وہ میڈ ان پاکستان ہے، وہ بربادی کا راستہ ہے، وہ ہدایت کا راستہ ہوتا تو نبی دے کر جاتے صلی اللہ علیہ وسلم۔ عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ ورضا سے روایت ہے، فرماتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک لکیر کھینچی، دیکھیے اللہ کے نبی ہمارے ماں باپ قربان ہو جائیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر، دین کو کتنا واضح کر کر گئے۔ اب بھی ہم ہدایت نہ پائیں، اب بھی ہم تحقیق نہ کریں، کوئی شیعوں کے گھر پیدا ہو گیا تو ساری عمر شیعہ رہے کیونکہ شیعوں کے گھر پیدا ہوا، کوئی بریلویوں کے گھر پیدا ہوا ساری عمر قبر پوجتا رہے کیونکہ بریلویوں کے گھر پیدا ہوا۔ دین کسی باپ کسی کے باپ کی ٹھیکے داری نہیں ہے، کسی کی جاگیر نہیں ہے، دین وہ ہے جو عرش والے نے محمد کریم پر اتار دیا صلی اللہ علیہ وسلم۔ دو چیزوں میں بند، اللہ کی کتاب، نبی کا فرمان۔ ابن مسعود فرماتے ہیں اللہ کے نبی نے ایک لائن لگائی، سیدھی لائن لگائی، اور فرمایا یہ سیدھا اللہ کا راستہ ہے، پھر اس لائن کے دائیں بائیں ٹیڑھی اور ترچھی لائنیں لگائیں، اور فرمایا یہ ایسے راستے ہیں کہ ہر راستے کے اوپر شیطان بیٹھا ہے جو اپنی طرف بلا رہا ہے، ہر راستے پر شیطان بیٹھا ہے جو اپنی طرف بلا رہا ہے۔ اور پھر اللہ کے نبی نے قرآن حکیم کی سایت کو پڑھا وَأَنَّ هَذَا صِرَاطِ مُسْتَقِيمًا، یہ میرا سیدھا راستہ ہے، فَاتَّبِعُوهُ، اس راستے کے اوپر چلو، وَلَا تَتَّبِعُوا السُّبُلَ، ان ٹیڑے ترچھے راستوں پر نہ چلو، فَتَفَرَّقَ بِكُمْ عَن سَبِيلِ، تم اللہ کے سیدھے راستے سے گمراہ ہو جاؤ گے۔ اب سوچئے اللہ کے نبی کی اس حدیث پہ غور کیجئے، کیا شیطان کبھی شیطان کے روپ میں بیٹھ کے دھوکہ دے سکتا ہے؟ بڑے سے بڑا دنیا دار آدمی بھی ہو اس کو شیطان شیطان کے روپ میں آئے تو دھوکہ نہیں دے سکتا۔ شیطان ہمیشہ مولویوں پیروں فقیروں بزرگوں بابوں کی شکلوں میں آ کے انسان کو کہتا ہے ٹھیک ہے مولوی صاحب نے جو باتیں کی ہیں تو ٹھیک، لیکن دیکھو نا ہم نے کبھی سنی نہیں ہے،
ہمارے بڑوں نے کبھی سنائی نہیں ہے، ہمارے بزرگوں نے بتائی نہیں ہے. ارے یہ نہ سوچو بزرگوں اور بابوں نے کیا بتایا، یہ غور کرو کیا اللہ کے قرآن میں یہ ذکر ہے، نبی کی حدیث میں یہ ذکر ہے، پھر کامیابی آپ کے قدم چومے گی. اگر آپ نے زندگی میں اصول بنا لیا کہ ہر وہ بات مانی جائے گی جو اللہ کی کتاب میں آ جائے، جو نبی کی حدیث میں آ جائے، اور جو قرآن و حدیث سے ٹکرائے وہ کسی بڑے سے بڑے کی بات ہو اس کو ٹھوکر ماری جائے گی، کیونکہ سب سے بڑوں سے بڑا محمد الرسول اللہ ہے مخلوقات میں صلی اللہ علیہ وسلم. مخلوقات میں آپ سے بڑا کوئی نہیں، سب غلطی کے پیکر ہیں آپ کی امت میں، اور آپ غلطیوں سے پاک ہیں. کیوں؟ آپ کی نگرانی عرش والے نے کی ہے. وَمَا يَنْتِقُ عَنِ الْهَوَى إِنْ هُوَ إِلَّا وَحْيٌ يُوحَى. ہر آدمی اپنی مرضی سے کلام کرتا ہے، محمد کریم عرش والے کی مرضی سے کلام کرتے. جب ان کی زبان اللہ کے حکم سے ہلتی ہے تو پھر وہ کون مائی کا لال ہے جس کی وجہ سے میرے نبی کی حدیث کو ٹھوکر ماری جا سکے. اور اب وقت وہی ہے، اجنبیت کا دور ہے، اسلام کا آخری دور نظر آ رہا ہے. اب اسلام کی صحیح باتیں کرنے والا وہ کہے گا مولوی کا دماغ خراب ہے، ہم نے یہ باتیں سنی نہیں ہیں، پتہ نہیں کہاں سے بول رہا ہے. آئیے ذرا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کو سنیں. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ وردہ سے روایت ہے، آپ نے فرمایا بدل اسلام غریبا فسیعود کما بدا. اسلام اجنبیت سے شروع ہوا اور اجنبیت میں لوٹ آئے گا، یعنی بالکل غریبی کی حالت میں. کیسی غریبی؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اہل مکہ کو بلایا، پہاڑی کے اوپر چڑھے اور ان سے کہا 40 سال تم میں گزارے ہیں، کبھی مجھ سے جھوٹ سنا؟ وہ کہتے ہیں کبھی نہیں سنا. کہا پھر ایک سچی بات کہوں تو مانو گے؟ اس بات کو ماننے سے عرب و عجم کے مالک بن جاؤ گے؟ ابو لہب کہتا ہے اس طرح کی ایک نہیں 20 کہے گا وہ بھی مان لیں گے. بتا کیا بات ہے؟ آپ نے کہا قولوا لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ پڑھ لو. لا تو عزہ کے پجاریوں، اللہ کی عبادت کرنے والے بن جاؤ، کامیاب ہو جاؤ گے. تملک العرب والعجم، عرب و عجم کے مالک بن جاؤ گے. سگا چچا کہتا ہے تیرے ہاتھ ٹوٹ جائیں، نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ. کیا اس کام کے لیے تو نے ہمیں جمع کیا؟ کوئی پتھر مار رہا ہے، کوئی گالیاں دے رہا ہے. میں اللہ کی قسم کھا کر کہتا ہوں، آج دنیا میں پوجے جانے والے درگاہوں پر چلے جاؤ، وہ بابا حجویری کا ہو یا اجمیر والا ہو، بغداد والا ہو یا کوفے والا ہو، ایران والا ہو یا عراق والا ہو، آپ وہاں پر کوئی مواحد کھڑا ہو کر کہے لوگوں جس کی قبر کا طواف کر رہے ہو، اس قبر کے سامنے سجدے کر رہے ہو، اس کو پکار رہے ہو، یہ اسلام میں حرام ہے، یہ اسلام میں شرک ہے، یہ کرنے والا اس جرم میں جہنم میں جائے گا، کیا خیال ہے؟ وہ کلمہ پڑھ کر جو قبروں کو پوج رہے ہیں اس مسلمان کو زندہ آنے دیں گے؟ اس کی ہڈی بوٹی ایک نہیں کر دیں گے؟ یہ کون سا اسلام لے کر آیا ہے کہ اس کی پوج؟ ہم تو آج تک بزرگوں سے سنتے آئے کہ ان کی قبروں پہ سجدہ کرنا، ان کی قبروں کو چومنا، ان کو عرقِ گلاب سے غسل دینا، یہ تو ان بزرگوں کا حق ہے، یہی اسلام کی غربت ہے. ابو ہریرہ فرماتے ہیں نبی نے فرمایا اسلام غربت سے چلا، غربت میں لوٹ کر آئے گا. جب اسلام کی آواز بلند ہوئی تھی غریبی کا دور تھا، اپنے بھی دشمن ہو گئے تھے، قریبی بھی دشمن ہو گئے تھے. پھر ایک دور آئے گا اسلام کی سچی دعوت دینے والوں کو اسی طرح غربت کا سامنا کرنا پڑے گا. آج توحید کی دعوت دو، کوئی کہے گا یہ وہابی ہے، کوئی کہے گا یہ گستاخ ہے، کوئی کہے گا یہ اماموں کو نہیں مانتا، کوئی کہے گا یہ پیروں کو نہیں مانتا، بالکل غربت کا دور ہے. اللہ کے نبی فرماتے ہیں فَتُوبَا لِلْغُرَبَا، ان غریبوں کے لیے، ان اجنبیوں کے لیے جنہوں نے اسلام کو غربت کے دور میں سہارا دیا. نبی فرماتے ہیں مبارک باد ہو، خوشخبری ہو ان لوگوں کے لیے جنہوں نے اسلام کو اس دور میں سنبھالا.
توحید کو اس دور میں مان کر اعلان کر کے اس کے آوازے کو بلند کیا جب لوگ اس کے ماننے والوں کو کبھی احسان اللہ ظہیر کی طرح شہید کر دیتے کبھی ابراہیم سلفی کی طرح شہید کر دیتے کبھی بمب کے دھماکوں میں اڑا دیتے کبھی گولیاں مار مار کے قتل کر دیتے کہ یہ وہابی ہیں یہ گستاخ ہیں یہ پیروں کی قبروں پہ سجدوں سے منع کرتے ہیں ان کو زندہ رہنے کا حق نہیں لوگوں اس غربت میں جو توحید کو سمجھے اس کو مانے اس پہ قائم اور دائم رہے نبی فرما رہے ہیں ان کے لیے خوشخبری ہے اے اللہ تجھ سے دعا ہے ہمیں بھی ان خوش نصیبوں میں شامل فرمانا عرض کیا گیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم غرباء کون لوگ ہیں یہ اجنبی غریب کون ہے اللہ کے نبی نے فرمایا اللہ کے راستے میں اپنے وطن و خاندان کو چھوڑ دینے والے اور دوسری روایت میں غرباء وہ لوگ ہیں جو اس وقت نیک اور صالح ہوں گے جب اکثر لوگ بگڑ چکے ہوں گے غرباء وہ ہیں جو اس وقت نیک ہوں گے صالح ہوں گے جب اکثر لوگ بگڑ چکے ہوں گے آپ جا کر دیکھ لو درگاہیں بھری ہوئی دربار بھرے ہوئے قبروں کے عرصوں اور میلوں پر لاکھوں کا مجمع ہے اور جمعے کی نماز کے اندر اہل توحید 50, 60, 100, 200 نظر آتے اس وقت اللہ کی توحید کو تھامنے والے اسلام پہ عمل کرنے والے جب اکثریت لوگوں کی بگڑ چکی ہوگی اللہ کے نبی نے فرمایا خوشخبری ہے ان غرباء کے لیے غور کیجئے اور نبی کی حدیثوں پہ عمل کر کے اپنا نام ان خوش نصیب لوگوں میں شامل کروا لیجئے فرمایا خوشخبری ہے ان غرباء کے لیے جو میری سنتوں کی اصلاح کریں گے جن کو لوگ بگاڑ چکے ہوں گے نبی کی سنتوں کو بگاڑ چکے ہوں گے اور پھر وہ کہیں گے لوگوں یہ عمل نبی کی سنت کے خلاف ہے آزان سے پہلے بلال نے درود نہیں پڑھا آزان سے پہلے نبی نے درود نہیں سکھایا صلاۃ و سلام کا یہ طریقہ بدعت ہے اگر سنت پہ عمل کرنا ہے تو آزان کے بعد درود پڑھو عید میلاد النبی کا یہ طریقہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں سکھایا کھانے سامنے رکھ کر قرآن پڑھ کر اس کی روح کو احسال ثواب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں سکھایا گٹھلیوں پہ آیت کریمہ کا ورد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں سکھایا تیجا ساتواں نواں دسواں چالیسواں قل اور برسی شبرات محرم کے جلوس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں سکھائے اللہ کے نبی کی سنت کو چھوڑ کر کبھی اس کو پکڑو اور کبھی اس کو پکڑو یہ طریقہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں سکھایا گھروں میں ٹشنٹینے لگا کر اپنی اولاد کو برباد نہ کرو اللہ کے نبی کی یہ تعلیم نہیں ہے جب لوگ بگاڑ پیدا کر چکے ہوں گے اس دور میں جو اصلاح کی آواز بلند کرے گا نبی فرماتے یہ غرباء ہے اور ان کے لیے خوشخبری ہے ایک صحابی کہتے ہیں میں نے ابو ثعلبہ رضی اللہ عنہ وارضاہ سے پوچھا اس آیت کریمہ کے بارے میں آپ کیا فرماتے ہیں یا ایھا الذین آمنوا علیکم انفسکم لا یضرکم من ضل اذا اہتدیتم اے ایمان والو اپنی فکر کرو اگر تم راہ راست پر چلو گے تو جو گمراہ ہے اس میں تمہارا کوئی نقصان نہ ہوگا اس وقت اپنی اصلاح کی فکر کرو جب لوگ گمراہی کے راستے پہ چل رہے ہو تو ان کی گمراہی تمہیں نقصان نہیں دے گی تم لوگوں کو دعوت دے چکے ان کو سمجھا چکے ان تک حق بات پہنچا چکے وہ نہیں مانتے اب وہ گمراہی کے راستے پہ جا رہے ہیں ان کی گمراہی تمہارے لیے کوئی نقصان کا سبب نہیں بنے گی تو ابو ثعلبہ فرماتے ہیں اللہ کی قسم اس آیت کے بارے میں میں نے سب سے زیادہ جانکار یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا تو آپ نے فرمایا پس تم آپ اس میں ایک دوسرے کو بھلائی کا حکم دیتے رہو قبر پوجنے والوں کو سمجھاتے رہو بھائی اگر یہ دین ہوتا تو نبی کی قبر پہ میلے لگتے نبی کی قبر پہ چادریں چڑھتی نبی کی قبر پہ عرس ہوتا اور اگر یہ کام نبی کی قبر پہ نہیں ہوا نہ ابو بکر کے دور میں نہ عمر کے دور میں نہ عثمان کے دور میں نہ علی اور حسن کے دور میں نہ معاویہ اور یزید کے دور میں اگر یہ صحابہ نے یہ عمل نبی کی قبر کے ساتھ نہیں کیے تو اللہ کی قسم اب کسی مائی کے لال کا حق نہیں ہے کہ اس کی قبر پہ سجدے ہو طواف ہو اس کے لیے نظر ہو اس کے لیے ذبح ہو
لوگوں کو بلائی کا حکم دیتے رہو برائی سے روکتے رہو یہاں تک کہ جب تم دیکھ لو کہ بخل کی اطاعت ہو رہی خواہشات کی پیروی ہو رہی دنیا کو ترجیح دی جا رہی ہر شخص اپنی رائے پہ مصر ہے تم نے دعوت دے کے دیکھ لیا سمجھا کے دیکھ لیا اللہ کا پیغام پہنچا کر دیکھ لیا دیکھتے ہو لوگ نہیں مان رہے ڈٹ گئے ہیں اپنے گندے عقیدوں پر شرک کے اوپر ڈٹ گئے تو پھر اس وقت میں اللہ کے نبی فرماتے ہیں اپنی فکر کرو ان لوگوں کی فکر کو اپنے دل سے نکال دو کیونکہ تمہارے پاس ایسے دن آنے والے ہیں جس میں دین پہ صبر کرنے والا نبی کی بات سننا فرما رہے ہیں ایسے وقت آنے والے ہیں تمہارے پاس دین پہ صبر کرنے والا ایسے ہوگا جیسے اس نے اپنی مٹھی میں آگ کا انگارہ قابو کیا ہوا ہو اور آگ کے انگارے کو پکڑا ہو جیسے آگ کے انگارے پہ صبر نہیں ہو سکتا اس طرح اتنا ہی مشکل ہوگا دین پہ صبر کرنے والا اور سنو ان عمل کرنے والوں کو ایسے 50 آدمیوں کا اجر ملے گا صحابی کہتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہ 50 آدمی ان کے ہوں گے یا ہمارے دور کے ہوں گے فرمایا نہیں بلکہ تمہارے دور کے 50 آدمیوں کا ثواب اس آدمی کو ملے گا جو اس دور میں دین پہ عمل کرے گا جو دور فتنوں کا دور ہوگا جب جیسے آگ کو مٹھی میں رکھنا مشکل ہوگا ایسے اللہ کے دین پہ عمل کرنا مشکل ہوگا تمہارے بعد ایسے دن آئیں گے جن میں صبر کرنے والے اور آج تم جس دین پر ہو اس پر صادق ثابت قدم رہنے والوں کو تمہارے 50 آدمیوں کا ثواب ملے گا اللہ عز و جل سے دعا ہے اللہ ہماری خطاؤں کو معاف فرمائے اللہ ہماری سیاہکاریوں کو معاف فرمائے اللہ ہمیں زندہ رکھے اسلام پہ رکھے موت دے تو اس حال پہ کہ اللہ ہم سے راضی ہو ہم اپنے اللہ سے راضی ہوں اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروه انہ ھو الغفور الرحیم